زلالتی کا ڈھلنے والا ہے شباب کفر زلالتی کا ڈھلنے والا اللہ اکبر
लिखा होगा अली सीने पे और अब्बास बाजू पर लिखा होगा के अली की तेग के जौहर खुलेंगे फिर जमाने में अली की तेग के जौहर खुलेंगे फिर जमाने में अली की तेग के जौहर खुलेंगे फिर जमाने में वही तलवार होगी مگر حملہ نیا علی کی دیگ کے جوہر کھلیں گے پھر زمانے پر وہی حملہ وہی تلوار ہوگی ہاں مگر حملہ نیا ہوگا وہی تلوار ہوگی ہاں مگر حملہ نیا ہوگا تو ہم لوگ سوچتے ہیں کہ مولا ہم لوگ کے فارم ہیں اسی سے شیر ہے کہ وہی تلوار ہوگی ہاں مگر حملہ نیا ہوگا جسے ہم ڈھونڈتے آئے ہیں اپنے باپ میں اکثر جسے ہم ڈھونڈتے آئے ہیں اپنے باپ میں اکثر جسے ہم ڈھونڈتے آئے ہیں اپنے باپ میں اکثر اگر وہ سامنے آنکھوں کے آ جائے تو کیا ہوگا اگر وہ سامنے آنکھوں کے آ جائے تو کیا ہوگا اسی انداز میں پھر سے علی اکبر اذان دیں گے توجہ دیں گے اسی انداز میں پھر سے علی اکبر اذان دیں گے اسی انداز میں پھر سے علی اکبر اذان دیں گے مصلی میں ہندی دورہ کا پانی پر بچھا ہوگا مصلی میں ہندی دورہ کا پانی بچھا ہوگا یہ اب لمحات ہیں فرصت کے ہماری جان لے لیں گے یہ اب لمحات فرصت کی ہماری جان لے لیں گے یہ اب لمحات فرقت کی ہماری